ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عتابتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. درود پڑھیے محمد و آل محمد. اللہ صلی علی محمد و آل محمد. تمام مومنین کی سلامتی کے لیے بلند آواز سے درود پڑھیے محمد. خداوند تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں سورہ مبارکہ احزاب میں ارشاد فرمایا ہے کہ مومنین میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو مرد ہیں. ومن المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله علیہ, جنہوں نے عہد باندھا خدا کے ساتھ اور اس عہد کو سچ کر دکھایا. منہم من قضا نحبہ و منہم من ینتظر, کچھ ایسے تھے جنہوں نے عہد وفا کرتے ہوئے اپنی جان خدا کی راہ میں دے دی, اپنا فریضہ نبھا دیا, اور کچھ ایسے ہیں جو انتظار میں ہیں. اس آیہ مجیدہ میں ایک بہت ہی بنیادی اور مہم نقطہ بیان کیا جا رہا ہے. جو دین شناسی کے لیے, قرآن فہمی کے لیے اور تشیع کی پہچان کے لیے بنیادی رکن کی حیثیت رکھتا ہے. آیت کا لب و لہجہ منفرد ہے, ومن المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله علیہ, مومنین میں سے کچھ مرد ہیں. یہ تعبیر بہت لطیف اور ظریف تعبیر ہے قرآن مجید کی. من المومنین رجال, مومنین میں سے کچھ مرد ہیں. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ مومنین میں سے کچھ مرد ہیں اور کچھ عورتیں ہیں, کیونکہ قرآن نے مومنین کا لفظ اس تناظر میں بھی استعمال کیا ہے. مومنین میں خواتین بھی شامل ہیں. اس کو کہتے ہیں غلبہ کا صیغہ. جس طرح اردو زبان میں بھی ہم کہتے ہیں لوگ, لوگ یہ کہتے ہیں, لوگ پریشان ہیں, لوگ آ گئے ہیں, لوگ چلے گئے ہیں, تو لوگوں سے مراد عورت اور مرد دونوں ہوتے ہیں. اس کو تغلیبی لفظ یا تغلیبی جملہ یا تغلیبی ورڈ کہتے ہیں. یعنی غلبے کی بنیاد پر ہوتا دو طبقوں کے لیے ہے, لیکن ایک طبقے کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے غلبہ کی وجہ سے. جس طرح والدین کہا جاتا ہے, والدین سے مراد ماں اور باپ دونوں ہیں, جبکہ ایک کا نام والدہ ہے عنوان اور ایک کا نام والدہ والد ہے. والد کو اگر دو تثنیہ کا صیغہ بنائیں, یعنی دو کہنا چاہیں, تو والدین ہوتا ہے.
اور والدہ کے لیے اگر لفظ استعمال کرنا چاہیں تو والدتین ہوتا ہے، لیکن ہم اکثر اس کو والدین کہتے ہیں، والدتین نہیں کہتے. والدین یعنی دو والد، والدتین یعنی دو مائیں. لیکن جب والدین کہا جاتا ہے تو اس سے مراد ماں اور باپ دونوں ہیں. ایسے الفاظ کثرت سے ہیں، ہر زبان کے اندر ہیں، صرف قرآن ہی میں نہیں یا روایات کے اندر نہیں، بلکہ عام بول چال اور محاورے کے الفاظ بھی کثرت سے ہم استعمال کرتے ہیں، جنہیں تغلیبی صیغے یا تغلیبی الفاظ کہا جاتا ہے. غلبے کی وجہ سے دو طبقوں کے لیے ایک کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. مومنین بھی اسی طرح سے قرآن نے استعمال کیا، اگرچہ مومنین مذکر کا لفظ ہے، مومنات مؤنث کے لیے ہوتا ہے، خواتین کے لیے. با ایمان خواتین کو مومنات کہا جاتا ہے اور با ایمان مردوں کو مومنین کہا جاتا ہے، لیکن قرآن نے بہت سارے مقامات پر مومنین کا لفظ استعمال کیا ہے اور مراد دونوں ہیں، خواتین اور مرد با ایمان. جیسے یا ایھا الذین آمنو، اس سے مراد اگرچہ صیغہ لب و لہجہ مذکر کے لیے ہے، مردوں کے لیے ہے، لیکن مراد سب ہیں، یعنی اے وہ لوگو یا اے وہ خواتین و مرد جو ایمان لائے ہو. لیکن اس آیہ میں جو سرنامہ سخن قرار دیا ہے جس کو آپ کی خدمت میں، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ، مومنین میں سے کچھ مرد ہیں. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ باقی کچھ عورتیں ہیں، یعنی مومنین لوگوں کے معنی میں ہے اور با ایمان لوگوں میں کچھ مرد ہیں و کچھ خواتین ہیں، بلکہ مقصود انہی مردوں کا ذکر ہے. مومنین یعنی وہ مرد جو ایمان لائے، ان کی دو قسمیں ہیں، مردوں کی، با ایمان مردوں کی دو قسمیں ہیں. کچھ ہیں جو مرد ہیں اور دوسروں کا نام نہیں لیا. اسلوب قرآن ایسا ہی ہے کہ ایک گروہ کو تقسیم کر کے دو حصوں میں، تو جس کی بات کرنا مقصود ہوتی ہے اسی کا نام لیا جاتا ہے، دوسرا اس قابل نہیں ہے کہ اس کا ذکر کیا جائے، اس کا نام لیا جائے. قرآن کا فرمان ہے وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ، مومنین میں سے کچھ مرد ہیں. دوسرے جو مرد نہیں ہیں ان کے لیے فرمایا خود ہی سوچ لو وہ کیا ہیں. ہم اپنی زبان میں ان کو کیا کہتے ہیں؟ نامرد. مرد و نامرد مردوں ہی کی دو قسمیں ہیں، عورتوں کی دو قسمیں نہیں ہیں. مرد اور نامرد مردوں کی دو قسمیں ہیں. بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. پھر مردوں کا تذکرہ قرآن میں فراوان ہے. مردوں کا دین خدا نے بیان کیا، مردوں کے احکام بیان کیے، مردانگی بیان کی، مروت بیان کی، مردانہ جوہر بیان کیے، مردانہ گوہر بیان کیے. کیا چیزیں آ جائیں کہ ایک مذکر مرد بنتا ہے؟ مذکر میں اور مرد میں فرق ہے. مذکر یعنی میل، یہ میل یا مرد ہے یا نامرد ہے. مردانگی صفات کا نام ہے، مردانگی کچھ ویلیوز کا نام ہے، مردانگی ایک کریکٹر کا نام ہے، ایک بیہیویئر کا نام ہے مردانگی. اگر مذکر کے اندر، میل کے اندر وہ صفات آ جائیں تو میل بھی ہے اور مرد بھی ہے، مذکر بھی ہے اور مرد بھی ہے، نر بھی ہے اور مرد بھی ہے. اگر وہ صفات نہ ہو تو صرف مذکر ہے، مرد نہیں، مردانگی نہیں آتی اس کے اندر. اس لیے فرمایا کہ مومنین یعنی لوگوں کی دو قسمیں ہیں، کچھ مومن ہیں کچھ مومن نہیں ہیں. مومنین کی بھی دو قسمیں ہیں، کچھ مرد ہیں اور کچھ مرد نہیں ہیں، نامرد ہیں. مردانگی نہیں کچھ لوگوں کے اندر، کچھ لوگ با ایمان تو بن گئے لیکن صفت مردانگی نہیں آ سکی ان کے اندر. ان کا اگر مصداق ڈھونڈنا ہے تو نہج البلاغہ میں امیر المومنین علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے،
امیر المومنین کو گوناگون طبقات سے پالا پڑا، کچھ دشمن کے روپ میں، کچھ مخالف کے روپ میں، کچھ رقیب کے روپ میں، کچھ حامی کے روپ میں، کچھ اپنے پیروکار کے روپ میں، مختلف روپ تھے ان کے، جن کا پالا امیر المومنین سے پڑا یا امیر المومنین کا پالا ان سے پڑا۔ ہر ایک کے بارے میں ایک عنوان حضرت نے بیان فرمایا، اپنے رقیبوں کے بارے میں بھی فرمایا یہ کیا ہیں، حریفوں کے بارے میں فرمایا یہ کیا ہیں، مخالف و دشمن کے بارے میں بھی فرمایا یہ کیا ہیں۔ لیکن یہ تعبیر جو سنانے جا رہا ہوں یہ اپنے پیروکاروں کے بارے میں بیان فرمائی، اپنی فوج اور سپاہ کے بارے میں بیان فرمائی۔ جب امیر المومنین کا کافی ان سے پالا پڑ چکا اور امیر المومنین اور ان کی ساری صفات کھل گئیں، وہ امیر المومنین کو سمجھ گئے، اور امیر المومنین جب ان کو سمجھ گئے، بھانپ گئے کہ یہ کیا ہیں، تو اس وقت ایک دن ان کو بٹھا کر اپنی فوج کو خطاب فرمایا، یا اشباہ الرجال ولا رجال، یا اشباہ الرجال ولا رجال، اے مردوں سے ملتی جلتی صورتوں اور نہ مردوں، کہ تمہاری شکلیں تو مردوں جیسی ہیں، یہ منہ جو داڑھی بتاتی ہے کہ ہو تو مذکر تم، ہو تو مرد تم، لیکن صفات مردانہ تمہارے اندر موجود نہیں ہے، شجاعت تمہارے اندر موجود نہیں ہے، دلیری تمہارے اندر موجود نہیں ہے، غیرت تمہارے اندر موجود نہیں ہے، احساس عزت تمہارے اندر موجود نہیں ہے، کوئی ولولہ و جذبہ تمہارے اندر موجود نہیں ہے، وہ جو مردانگی جس کو کہتے ہیں وہ تمہارے اندر موجود نہیں ہے۔ یا اشباہ الرجال ولا رجال، اے مرد نما صورتو، مردوں سے ملتی جلتی صورتو اور نہ مردو، یعنی یہ دوسرے لفظوں میں بیان فرما رہے تھے کہ مجھے دشمن تو مرد ملے ہیں لیکن پیروکاروں میں مرد بہت کم ہیں، دشمنوں میں مردانگی نظر آ رہی تھی امیر المومنین کو، اس لیے فرمایا کہ میں اپنے 10 دے کر ان کا ایک لینے کے لیے تیار ہوں۔ یہ تبادلہ نیچر بلاغہ میں ہے، یہ اپنے 10 دے کر ان کا ایک لینے کے لیے تیار ہوں، اس لیے کہ ان میں مردانگی ہے، فرمایا تم میں مردانگی نہیں ہے۔ یہ عنوان قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا، وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ، مومنین میں سے کچھ مرد ہیں۔ یہ صفت مردانگی و رجولیت ان اوصاف کی بنا پر ہے جو ان کے اندر موجود ہیں۔ ان اوصاف میں پہلا وصف قرآن نے یہ ذکر کیا کہ صدقوا ما عاهد اللہ علیہ، ان کی مردانگی کی پہلی صفت یہ ہے کہ انہوں نے خدا کے ساتھ عہد باندھا ہے، اللہ کے ساتھ عہد کیا ہے انہوں نے، اور دوسری صفت یہ ہے کہ اس عہد کو انہوں نے وفا بھی کیا ہے، سچ بھی کیا ہے، اور تیسری صفت یہ ہے کہ وفائے عہد کرتے ہوئے راہ خدا میں جان بھی دے دی ہے، اور وہ جنہوں نے وفائے عہد میں ابھی تک جان نہیں دی لیکن راہ شہادت پر گامزن ہیں ابھی تک، قرآن نے ان لوگوں کو بہت سراہا ہے، ان کو مرد کہا خدا نے، یعنی یہ مرد ہیں اللہ کی نگاہ میں۔ ممکن ہے کچھ لوگ ہوں جن کو مرد، خواتین ان کو مرد کہتی ہوں، کچھ ایسے ہیں جن کو بچے مرد کہتے ہوں، کچھ ایسے ہیں جن کو کسی اور معیار کے تحت مرد کہا جاتا ہو۔ مردانگی کا معیار ہر جگہ مختلف ہے، کوئی زیادہ کھائے تو کہتے ہیں بڑا مرد ہے، کوئی زیادہ اٹھائے تو کہتے ہیں یہ بڑا مرد ہے، کوئی اونچا بولے تو کہتے ہیں بڑا مرد ہے، ہر جگہ مردانگی کے معیار مختلف ہیں۔ اپنے شہر میں جو سگنل توڑے اس کو مرد کہتے ہیں، اگر سگنل پہ رک جائے تو کہتے ہیں یہ بزدل ہے، ڈرپوک ہے، یہ سگنل پہ رک گیا۔ ہر جگہ مردانگی کے معیار مختلف ہیں، لیکن اللہ کے نزدیک مردانگی کا معیار عہد ہے، خدا کے ساتھ عہد باندھنا۔ یہی محوری نقطہ اس آیہ کریمہ کا آپ مومنین کی خدمت میں ان مجالس کے لیے عنوان گفتگو ہے، جو آئندہ شب اور آئندہ گفتگو میں آپ کی خدمت میں کوشش ہوگی انشاءاللہ
پیش کیا جائے. عہد خدا و عہد الہی, عہد قرآن کا اصلی موضوع ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے تمام قوموں کا ذکر کر کے ساتھ ان کا عہد بھی ذکر کیا, انبیاء کا ذکر فرمایا ساتھ ان کا عہد بھی ذکر فرمایا. کچھ وفادار عہد کے طور پر ذکر فرمایا اور کچھ کو عہد شکن کے طور پر ذکر فرمایا. عہد مانا بھی ہوگا انشاءاللہ آپ کی خدمت میں, تفسیر بھی اس کی اگر خداوند تعالیٰ نے توفیق دی عرض ہوگی عہد کی. صرف ابتدا میں ہم آشنا ہو جائیں اصطلاحات سے, قرآنی ٹرمینالوجی سے آشنا ہو جائیں ہم, جن کو آپ اپنی زبان میں, معذرت کے ساتھ یہ میں الفاظ بعض اجنبی استعمال کر رہا ہوں تاکہ سمجھ میں آ جائے بات. ہر چیز کو سمجھنے کے لیے کچھ کی ورڈ ہوتے ہیں جن کے ذریعے سے وہ ساری گفتگو کھلتی ہے, ان الفاظ کی بنیادی حیثیت ہوتی ہے مطلب کے اندر. الحمدللہ آپ اہل علم ہیں اور تحقیقاتی کام بھی بعض نے آپ میں سے کیے ہوئے ہیں. ہر تحقیق کے اندر یا ہر مضمون کے اندر جو علمی طریقہ ہے تحقیق لکھنے کا, کہ آپ پہلے جب موضوع آپ کی تحقیق کا مشخص ہو جاتا ہے, معین ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد آپ ایک کام جو آپ نے کرنا ہے اپنے مقالے یا تھیسس کے اندر جو کی ورڈ ہیں ان کو پہلے آپ الگ سے بیان کریں, ان کے الگ سے معنی لکھیں, نشاندہی کریں کہ یہ میری گفتگو کے کی ورڈ ہیں اور آپ ان الفاظ سے کیا مراد لینا چاہتے ہیں, یہ بھی ابتدا میں لکھ دیں تاکہ اثنا میں آپ کا مقالہ یا تھیسس پڑھتے ہوئے کوئی پریشانی اور الجھن کا شکار نہ ہو. ممکن ہے آپ یہ لفظ استعمال کر کے کچھ مراد لے رہے ہوں اور پڑھنے والا اسے کچھ اور سمجھ رہا ہو, یا ممکن ہے کسی گفتگو کے اندر, علمی کتاب کے اندر یا تحقیق کے اندر کچھ باتیں پڑھنے والے کو سمجھ میں آئیں, کچھ نہ سمجھ میں آئیں. وہ باتیں جو سمجھ میں نہ آئیں اگر وہ ثانوی ہیں, بنیادی نہیں ہیں, تو اتنا حرج و نقصان نہیں ہوتا. لیکن اگر اس کو بنیادی باتیں سمجھ میں نہ آئیں, محور ہی سمجھ میں نہ آئے, وہ کی ورڈ ہی اگر اس کو سمجھ میں نہ آئیں اور ثانوی باتیں سمجھ میں آ بھی جائیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے, یعنی اسے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا. قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے جو دین کا منشور ہے, قرآن منشور حیات ہے, منشور زندگی ہے, کہ یہ جملہ خود منشور زندگی محتاج وضاحت ہے جس کی ابھی فرصت نہیں, اثناء گفتگو میں شاید کسی مناسبت سے آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ منشور زندگی سے کیا مراد ہے. کہ ابھی جو کچھ ہم قرآن کو سمجھتے ہیں وہ منشوری عنوان نہیں ہے قرآن کا. ہمارے نزدیک قرآن کتاب ثواب ہے, بعض کے نزدیک ان قرآن کتاب فال ہے, کتاب استخارہ ہے, بعض کے نزدیک کتاب مردے بخشوانے کے لیے, بعض کے نزدیک متبرک و مقدس کتاب ہے, اور تبرک اور تقدس بھی ایک کرنٹ ہے جو کتاب کے اندر رکھا ہوا ہے اور اس کو چھونے سے چھونے والے کے اندر منتقل ہو جاتا ہے. یہ ذہنیتیں ہماری قرآن کے بارے میں جو بنی ہوئی ہیں, اور اس طرح کا رابطہ بھی قرآن سے کبھی کبھار ہو جاتا ہے ہمارا, گھر میں رکھ دیتے ہیں تاکہ وہ کرنٹ اس کا سارے گھر میں پڑتا رہے, برکت اس کے سارے گھر میں آ جائے. لیکن قرآن اپنے بارے میں کہتے ہیں نا, قرآن کہہ رہا ہے کہ میں کتاب فال نہیں ہوں, میرے پڑھنے کا ثواب ضرور ہے لیکن میں کتاب ثواب نہیں ہوں, میں مقدس ضرور ہوں لیکن تقدس کرنٹ نہیں ہے, میں متبرک ضرور ہوں لیکن تبرک کرنٹ نہیں ہے. بلکہ قرآن کا اپنا فرمانا یہ ہے کہ میں منشور ہدایت ہوں, منشور حیات بشر ہوں, زندگی کا منشور ہوں, اور منشور کے ساتھ منشوری رابطے کی ضرورت ہے. منشور کو تلاوت کریں 10 سروں میں,
منشوری رابطہ نہیں ہے. منشور کو لکھیں بڑے خوبصورت انداز سے، منشور کا حق ادا نہیں ہوا. منشور کو حفظ کر لیں، منشور کا حق ادا نہیں ہوا. منشور یعنی کانسٹیٹیوشن، منشور یعنی آئین. آئین کا حق اس وقت ہوتا ہے کہ ایک تو اسے آئین سمجھا جائے اور دوسرا اس آئین کو لاگو کیا جائے، نافذ کیا جائے. اس وقت انسان کا تعلق ہو جاتا ہے منشور کے ساتھ، منشوری رابطہ. ابھی ہمارے قرآن کے ساتھ یا رابطہ ہے نہیں، اگر ہے بھی تو غیر منشوری رابطہ ہے. اس لیے قرآن ہوتے ہوئے بھی قرآن نہیں ہے، ہے تو صحیح ہمارے گھروں میں لیکن ہماری زندگی کا منشور نہیں ہے. اس کتاب منشور حیات بشر میں جو منشور ذکر کیا گیا ہے، اس منشور کے کچھ بنیادی اصطلاحات ہیں، کی ورڈ ہیں، کہ وہ پہلے سمجھ میں آ جائیں، پھر انسان قرآن پڑھنا شروع کرے، مطالعہ شروع کرے، قرآن کا سمجھنا شروع کرے. قرآن تھوڑا تھوڑا اپنی بات سمجھانا شروع کر دیتا ہے، یعنی قرآن کو معلوم ہو جاتا ہے کہ جو پڑھ رہا ہے میرا محرم ہے، نامحرم نہیں ہے. جس طرح ہمیں بتایا گیا ہے کہ محرم و نامحرم خیال رکھیں ایک دوسرے کا، جب نامحرم دیکھے تو چہرہ چھپا لو، جب نامحرم دیکھ رہا ہو تو بدن چھپا لو. مرد بھی نامحرم کے سامنے عریان نہ ہو، عورت بھی نامحرم کے سامنے اپنا چہرہ اور اپنے بال اور اپنے اعضاء اور اپنے اندام اظہار نہ کرے، چونکہ نامحرم ہے. اسی طرح قرآن بھی جب دیکھتا ہے کوئی نامحرم آ گیا ہے تو اپنی بات چھپا لیتا ہے. اپنا پیغام چھپا لیتا ہے. امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قرآن بولتا ہے، قرآن بات کرتا ہے لیکن ہر ایک کے ساتھ بات نہیں کرتا. امام فرماتے ہیں میں قرآن سے بات کرتا ہوں، قرآن میرے ساتھ بات کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ میں قرآن کا محرم ہوں، قرآن میرا محرم ہے. محرم کے ساتھ بولتا ہے قرآن لیکن نامحرم کے سامنے چھپا لیتا ہے اپنے آپ کو قرآن. ہم محرم قرآن بن سکتے ہیں، شرائط دیگر بھی ہیں، لیکن ایک شرط یہ ہے کہ قرآن کے منشور کی جو اصلی اصطلاحیں ہیں، جو بنیادی الفاظ ہیں جن کے گرد نظام قرآنی سارا بنایا گیا اور گھومتا ہے، وہ بنیادی انسان کو سمجھ میں آ جائیں. ہم دوسری علوم بھی پڑھتے ہیں، ان علوم میں بھی یہی کام کرتے ہیں کہ پہلے ہمیں اس کا بیسک سمجھایا جاتا ہے. اس بیسک میں سے ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ اس کے جو کی ورڈ ہیں اور بنیادیں ہیں وہ ہمیں پہلے بتائی جاتی ہیں کہ اس محور میں ساری بات گھوم رہی ہوگی. ان اصطلاحات میں سے، قرآنی اصطلاحات میں سے ایک اصطلاح ہے جو چونکہ استعمال نہیں ہوتی، تھوڑا اس لیے شاید سمجھنے میں پیچیدگی محسوس یا غیر مانوس سی لگتی ہے، چونکہ قرآنی اصطلاحات نامانوس ہیں، ہماری لغت کا حصہ نہیں، ہماری زبان کا حصہ نہیں، ہمارے روزمرہ محاورے میں قرآنی الفاظ استعمال نہیں ہوتے. غیر قرآنی الفاظ کثرت سے استعمال ہوتے ہیں، بس کلچر، بہت سارے کلچر ہیں جن کی اصطلاحات ہماری زبان پہ رائج ہیں، بہت سارے علوم ہیں جن کی اصطلاحات ہماری زبان پہ رائج ہیں، جز بن چکی ہیں ہماری زبان کا، لیکن قرآن جز نہیں بنا، گفتگو کا جز نہیں بنا. اتنا راسخ ایمان ہونے کے باوجود، اتنے حافظ و قاری ہونے کے باوجود، قرآن کو اتنا احترام کرنے کے باوجود، ہماری زبان کا اور روزمرہ کی گفتگو کا جز نہیں بنا قرآنی اصطلاحات. ایک اصطلاح جو قرآن کے بنیادی الفاظ میں سے ہے، لفظ تعہد ہے، اسی عہد سے نکلا ہے. عہد اور تعہد، عہد میں ہجے کر دوں تاکہ یہ نہ ہو کہ آخری مجلس میں کہیں گے تابوت، مجلس پڑی تھی 10 دن تاغوت کے اوپر. تاغوت بھی قرآنی اصطلاح ہے، نظام تاغوت. 10ویں دن بزرگ نے ایک سوال کیا، پہلے تعریف کی، انہوں نے کہا کہ آپ نے تابوت کے اوپر بہت اچھی مجالس پڑھی ہیں 10 دن اور ہم نے بڑا استفادہ کیا ہے.
پھر تابوت ہی کے بارے میں سوال بھی کیا انہوں نے. 10 دن تابوت کی بات ہوتی رہی, 10ویں دن پتا چلا وہ تابوت سمجھتے رہے تابوت کو. ہاں ایسا نہ ہو کہ عہد کی بات ہو رہی ہو اور ہم کچھ اور ذہن میں بٹھائے رکھیں. اس لیے معذرت کے ساتھ یہ طالب علمانہ جسارت کر رہا ہوں آپ کی اہل علم کی خدمت میں. عہد یا عہد صحیح تلفظ, اردو میں اس کو عہد کہتے ہیں اور عربی میں عہد. عہد عین ہے دو آنکھوں والی اور دال, اردو میں لکھیں تو عین ہے دو آنکھوں والی اور دال, تلفظ اس کا بنتا ہے قرآنی تلفظ عہد, لیکن اردو میں ہم کیا کہتے ہیں اس کو عہد, اپنا لہجہ ہے. اسی سے ایک لفظ تشکیل پاتا ہے ایک اور اصطلاح تعہد, تے آئین ہے دال ہے دو آنکھوں والی. کہ آپ اگر توجہ فرمائیں امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ اپنے خطبات میں یہ لفظ بہت کثرت سے استعمال کرتے ہیں. یہ افکار امام خمینی کا بھی کی ورڈ ہے یہ, چونکہ افکار امام, نظریات امام, مکتب امام, اس کا منبع قرآن و سیرت اہل بیت ہے. قرآن ہے, سنت رسول ہے, و سیرت اہل بیت علیہ السلام ہے. امام راحل بھی یہ لفظ بہت زیادہ کثرت سے استعمال کرتے ہیں تعہد کا لفظ. متعہد اسی لفظ عہد سے بنا ہے, تعہد بھی اور متعہد. میم تے عین ہے دال متعہد, عین کے ساتھ تلفظ جیسا بھی کریں لیکن ذہن میں رہے کہ لکھا ایسے جاتا ہے یہ عہد. اب قرآن کو اس دید سے کوئی پڑھے اگر طالب علم قرآن, ایک قرآن کا مطالعہ پورا اول سے بسم اللہ سے والناس تک اس عنوان سے ہم کریں کہ اس میں عہد اور عہد سے بنے ہوئے دیگر الفاظ اور اصطلاحات کیسے استعمال ہوئی ہیں, کتنی دفعہ استعمال ہوئی ہیں, کہاں کہاں استعمال ہوئی ہیں, اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس لفظ عہد کے ذریعے سے کیا سمجھانا چاہا, کتنی جگہ پر مثبت پیرائے میں بیان ہوا ہے, کتنی جگہ پر منفی پیرائے میں بیان کیا گیا ہے, کہاں پر عہد کے وفا کرنے والوں کا ذکر ہے, کتنی جگہ پر عہد توڑنے والوں کا ذکر ہے. ایک دلچسپ مطالعہ ہے اگر قرآن کا کوئی اس نگاہ سے کرے, اگر فرصت ہو جائے اس مصروف زندگی کے اندر, تو اندازہ ہوگا کہ عہد کی اہمیت قرآن میں کیا ہے. عہد ذمہ داری کو کہتے ہیں, جس کو ہم اردو میں ذمہ داری کہتے ہیں, عربی زبان میں اس کو عہد کہتے ہیں. تعہد اپنے ذمہ کوئی چیز لینے کو کہتے ہیں, خود سے اپنے ذمہ کوئی چیز لے لے. متعہد اس شخص کو کہتے ہیں جس نے اپنے ذمہ کوئی کام لے لیا ہو, جس نے بڑھ کر کوئی چیز اپنے ذمہ لے لی ہو. اس کے علاوہ بھی کثرت سے یہ لفظ استعمال ہوا ہے. یہ آیا جو آپ کی خدمت میں تلاوت کی ہے اس کے اندر لفظ احدو ہے, عین الف کے ساتھ, احدو یعنی معاہدہ کرنا, معاہدہ تلفظ اس کا ہوتا ہے, معاہدہ ہم کہتے ہیں عموماً, معاہدہ. میم عین الف ہے دال ہے گول, معاہدہ. کہ یہ لفظ اردو میں بھی ہم کثرت سے استعمال کرتے ہیں, معاہدہ یعنی جب دو آدمی مل کر عہد کریں, ایک دوسرے کے ساتھ عہد کریں, یہ ان کے ساتھ عہد کرے, وہ ان کے ساتھ عہد کریں. عہد کا مطلب یعنی کچھ چیز اپنے ذمہ لے لیں, عہد یعنی کچھ اپنے ذمہ لے, میں کچھ اپنے ذمہ لوں اور آپ بھی کچھ چیز اپنے ذمہ لے لیں, تو یہ دونوں نے مل کر جو عہد کیا ہے اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں معاہدہ, یعنی طرفینی عہد. ایک طرف کرے تو عہد ہے, دو طرف مل کے کریں دونوں آدمی, یہ معاہدہ کہلاتا ہے. اس لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ صَدَقُوا
ما احد اللہ علی، خدا کے ساتھ جن لوگوں نے عہد معاہدہ کیا، اللہ نے ان کے ساتھ، انہوں نے اللہ کے ساتھ معاہدہ کیا اور انہوں نے وہ معاہدہ سچ کر دکھایا، وفا کر دکھایا، یہ مرد ہیں. عہد ذمہ داری کو کہتے ہیں، اور تعہد اپنے ذمہ کو چیز لینے کو کہتے ہیں، اور متعہد وہ شخص جس نے اپنے ذمہ کوئی چیز لے لی ہو، جس نے کوئی عہد لے لیا ہو، اپنے ذمہ کوئی ذمہ داری لے لی ہو، اس کو متعہد کہتے ہیں. جیسے اشارہ کیا کہ امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے افکار میں یہ اصطلاح، یہ ٹرم بہت زیادہ استعمال ہوئی ہے، خصوصاً متعہد کی. امام نے کئی خطبوں میں از جملہ شہید حسینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی شہادت کی مناسبت سے جو پیغام ملت پاکستان کے نام صادر کیا، اس کے اندر بھی یہ لفظ استعمال کیا اور فرمایا روحانیت متعہد و علماء متعہد. یعنی شہید حسینی کو امام نے عالم متعہد کہا، متعہد عالم تھے شہید حسینی. اور پھر اس کے ساتھ ذکر کیے کچھ اور علماء، شہید صدر کا ذکر کیا، شہید مطہری کا ذکر کیا، شہید راغب حرب کا ذکر کیا، شہید قریم کا ذکر کیا، اور ان کو فرمایا یہ شہداء متعہد یا علماء متعہد ہیں. ذمہ داری، اشارہ کیا کہ قرآن کے بنیادی معارف میں سے ہے، ان بنیادوں میں سے ہے جس کے اوپر دین کی عمارت بنی ہے. منشوری قرآن و منشوری دین جس کے اوپر بنا، استوار کیا گیا، اس کی بنیادوں میں عہد شامل ہے، ذمہ داری شامل ہے. اس حد تک ذمہ داری کا احساس قرآن نے دلایا کہ جو ذمہ دار نہیں ہیں انہیں فرمایا یہ مرد نہیں ہے، ان کے اندر مردانگی نہیں ہے، کیونکہ ذمہ دار نہیں ہے. ایک جگہ پر قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وہ لوگ جو ذمہ دار نہیں ہیں ان کو حتیٰ جینے کا حق بھی نہیں ہے. کافر و آئمہ کفر، فرمایا فقاتلوا آئمۃ الکفر فإنہم لا ایمان لہم. آئمہ کفر کو ختم کر دو اس لیے کہ ان کا کوئی ایمان نہیں ہے، ایمان نہ یا ایمان کا ذکر نہیں ہے، ایمان. ایمان یمین کی جمع ہے، پلورل حالت یمین کی. یمین عہد کو کہتے ہیں، اسے قسم، یعنی وہ عہد جس پر انسان قسم کھائے، قسم کھا کر جو عہد باندھا جائے اس کو عربی زبان میں یمین کہا جاتا ہے اور اس کی جمع ایمان ہے. ان آئمہ کفر کو صفحہ ہستی سے مٹا دو. کیوں مٹا دو؟ اس لیے کہ یہ کسی عہد کے پابند نہیں ہے، متعہد نہیں ہے، نہ کافر ہونے کی وجہ سے بلکہ اس وجہ سے کہ غیر ذمہ دار ہیں، کسی چیز کی ذمہ داری کا احساس نہیں کرتے. اس وجہ سے خداوند نے فرمایا کہ ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دو. اگر کافر بھی وہ ذمہ دار ہو، فرمایا اس کے حقوق ہیں، اس کے حقوق کا خیال کرو اور احترام کرو. اگر مسلمان نہ بھی ہو لیکن ذمہ دار ہو، اس کا احترام کہا، اس کے حقوق کا قائل ہے دین. لیکن مسلمان بھی ہو اور عہد نہ رکھتا ہو، ذمہ دار نہ ہو، فرمایا اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، یہ بے قیمت انسان ہے جس کا کوئی عہد نہ ہو. دین کا دار و مدار، اسلام کا دار و مدار عہد کے اوپر ہے، عہد اس کے بنیادی چیزوں میں سے شامل ہے. حتیٰ اہم ترین معارف کو قرآن نے عہد کے نام سے یاد کیا ہے. وہی چیزیں جو ہمارے ذہنوں میں ان کی تصویر کچھ اور بنی ہے، ان کی قرآنی تصویر کچھ اور ہے. ہمارے ذہنوں میں دین کی شاعرانہ تصویر ہے، چونکہ دین ہم نے جو سیکھا ہے یا لیا گیا ہے سخنوروں سے لیا ہے، سخنوروں سے، علماء سے بھی کم تر سیکھا ہے، سخنوروں سے زیادہ سیکھا ہے. وہ سخنور یا نظم میں سخنور ہیں یا نثر میں، شاعری
خیالی مواد کو کہتے ہیں. نثر میں پیش کریں تو بھی شاعری ہے, نظم میں پیش کریں تو بھی شاعری ہے, لیکن اگر حقیقت بیان کی جائے, حقیقت نثر میں بیان کریں تو بھی اس کو شاعری نہیں کہتے, اور اگر نظم میں بیان کی جائے تو بھی اس کو شاعری نہیں کہتے. شعر کہتے ہی اس کو ہیں, اصلی اصطلاح علمی اصطلاح شعر کی, جس میں خیالی مضمون باندھا جائے, تخیل پیش کیا جائے, حقیقت کی خیالی تصویر بنا کر پیش کی جائے, یہ شاعری ہے, نظم ہو یا نثر ہو. لہذا یہ جو اہل ادب علامہ اقبال کے بارے میں کہتے ہیں وہ شاعر نہیں ہیں, وہ درست کہتے ہیں, یہ کوئی غلط بات نہیں کرتے کہ اقبال شاعر نہیں ہے. خود اقبال بھی کہتے ہیں کہ جو مجھ پہ تہمت شاعری باندھتا ہے وہ نامرد ہے, وہ بہت پست آدمی ہے جو مجھے شاعر سمجھتا ہے, اور خود بھی کہتے ہیں میں شاعر نہیں ہوں, اور ان کی نظم میں ان کے کلام میں کوئی شاعری کا شائبہ بھی نہیں ہے. دور دور تک نظم بہترین ہے, نظم عالی ہے, ادیبانہ ہے, لیکن شاعری نہیں ہے. شاعری کیوں نہیں؟ چونکہ کوئی خیالی مضمون کہیں نظر نہیں آتا, خیالی مضمون نظر نہیں آتا, سب حقیقت کی ترجمانی ہے, اور حقیقت کی ترجمانی کو شاعری نہیں کہتے. اس کا نام اور رکھ سکتے ہیں آپ, لیکن شاعری نہیں کہتے. شاعر اس کو کہتے ہیں جو حقیقت کو خیال میں لے جائے اور اس کی خیالی تصویر بنا کر پیش کرے. اب یہ کام دین سے باہر دوسرے کاموں میں ہو تو نقصان دہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. جس طرح عرب کے جاہلی شعرا تھے وہ اونٹ کی خوبیوں کی خیالی تصویر باندھتے تھے, جاہلیت کے شاعر اونٹوں کے بارے میں غزل لکھتے تھے, وہ غزل پڑھ کر لوگ وجد میں آ جاتے تھے, وہ یہ سمجھتے تھے پتہ نہیں کس شاہکار کی یہ تفصیل تصویر پیش کر رہا ہے. اگر اس کو دیکھے جا کر اس کا محبوب اس کا اونٹ ہے, اس کی دم کو وہ جب شاعرانہ تخیل میں لے جاتا ہے اور تشبیہ و استعارے اور کنائی کی زبان میں پیش کرتا ہے, اتنے خوبصورت استعارے باندھتا ہے کہ سننے والا مدہوش ہو جاتا ہے. عرب کے مشہور شعر ہیں سب معلقہ, جو قرآن نازل ہونے سے پہلے کعبہ میں انہوں نے سات بہترین شعر جو کعبہ میں لٹکا کے رکھے ہوئے تھے, ان کا نام سبا معلقہ ہے, یعنی کعبہ کے اندر عرب دنیا کے شاہکار شعر جو انہوں نے لٹکا کے رکھے ہوئے تھے, آج بھی موجود ہیں. سبا معلقہ دینی کتابوں میں پڑھائے جاتے ہیں, دینی نصاب جو بنایا ہوا ہے وہ عربی پڑھاتے ہیں, اور عربی میں سبا معلقہ پڑھاتے ہیں, وہ پڑھ کے حجت الاسلام بن جاتے ہیں. جاہلیت کے شعر, ابھی اسلام شروع نہیں ہوتا, قرآن شروع نہیں ہوتا, حدیث و سنت شروع نہیں ہوتی, سیرت کی باس ہی نہیں ہوتی, صرف عربی پڑھائی جاتی ہے, اور عربی کے اندر سبا معلقہ پڑھائے جاتے ہیں, وہ جاہلیت کے شعر, اور اس کے بعد شخص جو پڑھ لیتا ہے وہ ہو جاتا ہے حجت الاسلام, اسلام کی اتھارٹی بن جاتا ہے سبا معلقہ پڑھ کر. شاعری یعنی تخیل باندھنا, خیالی مضمون باندھنا. اگر میں آپ کے سامنے بیٹھ کر اسی مسجد کی اور اسی ادا خانے کی میں شاعرانہ تصویر خیالی تصویر باندھوں, میں اس کی دیواروں کو تشبیہات اور کنایوں میں بیان کروں, اس کے دروازوں کے بارے میں تشبیہات استعمال کروں کہ یہ دروازے جو ہیں یہ بہشت کے دروازے ہیں, یہ عرش کے دروازے ہیں, یہ فلاں کے دروازے ہیں, یعنی میں خیالی مضمون باندھ رہا ہوں, اور میں یہ کہوں کہ یہ لکڑی نہیں ہے بلکہ یہ فرشتوں کے پر ہیں, اور اس کی اینٹوں کے بارے میں یہ کہوں کہ یہ بہشت کی مٹی ہے, یہ سب شاعری ہے. یہ اگرچہ میں نثر میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, اردو میں پیش کروں یا فارسی میں کہوں یا پنجابی میں کہوں یا کسی بھی زبان میں, یہ شاعری کر رہا ہوں. اگر میں آپ کے محاسن, آپ کے چہرے کو, آپ کے بالوں کو, آپ کی داڑھی کو, آپ کی مونچھوں کو, اگر میں ان تشبیہات و استعاروں میں خیالی ان کی تصویریں باندھوں, یہ شاعری بیان کر رہا ہوں. لیکن اگر صحیح بیان کی جائے جی آپ کی داڑھی اتنی ہے, بڑی نورانی ہے, بڑی اچھی ہے, تو یہ شاعری نہیں ہے, یہ دوسری صنف بن جاتی ہے. ہم نے دین اور دین کے اہم چیپٹر, دین کے جو اہم چیپٹر ہیں وہ ہم نے شعراء سے سنے ہیں, خطیبوں سے سنے ہیں, سخنوروں سے, جو نثر میں اور نظم کے ماہر تھے لیکن مضمون خیالی باندھتے تھے. دین کے اہم چیپٹر کون سے ہیں؟ دین کے اہم ابواب توحید, دین کا اہم باب رسالت, دین کا اہم باب امامت, دین کا اہم باب غدیر, دین کا اہم باب ولایت, دین کا اہم باب کربلا.
یہ دین کے اہم چیپٹر ہیں. اگر یہ چیپٹر کسی کو سمجھ میں آ جائے اسے پورا دین سمجھ میں آ گیا, اسے مکمل دین سمجھ میں آ گیا ہے. لیکن جب تک یہ ابواب اس کو سمجھ میں نہیں آتے, توحید کے نام پر فقط حمد پڑھ لے جو شاعر لکھتا ہے, حمد پڑھ لے, رسالت کے نام پہ نعت پڑھ لے, امامت کے نام پہ قصیدہ پڑھ لے اور کربلا کے نام پہ مرثیہ سن لے, تو یہ نہ گمان کرے کہ اس کو حقیقت توحید بھی سمجھ میں آ گئی, اس کو حقیقت رسالت بھی سمجھ میں آ گئی, اس کو حقیقت امامت بھی سمجھ میں آ گئی اور اس کو حقیقت کربلا بھی سمجھ میں آ گئی. امامت ہم نے بہت سنی, ہر آدمی جس عمر کے جس حصے میں ہے اگر وہ اپنے سال گنے تو بچپن سے ابھی تک کم از کم اور کچھ بھی نہ سنا ہو تو ایک عشرہ تو ضرور سنتے ہیں, اور عشرہ میں امامت کا تذکرہ بھی ضرور آتا ہے. یہ امامت سننے کے بعد اب ہم 40 سال 60 سال 70 سال کے لگ بھگ ہو گئے ہیں, 60 سالہ سنی ہو یہ امامت, سننے کے بعد آج امامت کا کیا تصور ہمارے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے؟ 60 70 سال سے ولایت سننے کے بعد آج ولایت کا کیا تصور, کیا تصویر ہمارے ذہن میں بیٹھی ہوئی ہے؟ اب ہر انسان اپنے ذہن کی بنی ہوئی تصویر کی طرف رجوع کرے, غور کرے, اس کو پتہ چلے گا امامت و ولایت کی کیا تصویر اس کے ذہن میں بیٹھی ہوئی ہے. پھر اس کو آ کر قرآن کی امامت کے ساتھ ملائے, چونکہ امامت کا بنیاد, امامت کی بانی تو قرآن ہے, قرآن امامت پیش کر رہا ہے, قرآنی امامت کے ساتھ اس کو رکھ کر ملائیں, پھر فاصلہ نظر آئے گا کہ خیالی امامت اور حقیقی امامت میں کتنا فاصلہ ہے, خیالی توحید اور حقیقی توحید میں کتنا فاصلہ ہے, خیالی رسالت اور حقیقی رسالت میں کتنا فاصلہ ہے, خیالی غدیر اور حقیقی غدیر میں کتنا فاصلہ ہے, خیالی کربلا اور حقیقی کربلا میں کتنا فاصلہ ہے. یہ فاصلے انسان کو نظر آئیں گے. قرآن نے امامت کا ذکر کیا, بنیاد امامت کی قرآن سے ہے. ہم چونکہ قرآن سے امامت نہیں پڑھتے, فقط ممبر سے امامت سنتے ہیں, ہمیں اکثر لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں. ہوتا ہے نا ایسے, آپ گئے کسی کے پاس قرض مانگنے, جی بھائی جو میرے پیسے آپ کے ذمہ بنتے ہیں وہ نکالیے دیں مجھے, وہ کہتے ہیں جی بیٹھیے ادھر حساب نکالتے ہیں. وہ تو وہ ہوگا آپ کے ساتھ, جب حساب کتاب کیا آپ کہہ رہے تھے جی 10 لاکھ میرے بنتے ہیں آپ کے ذمہ, میں 10 لاکھ لینے آیا ہوں, وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے آپ بھائی بیٹھے آ کے حساب کتاب کرتے ہیں, جب حساب کتاب کرتے ہیں تو 14 لاکھ آپ کے ذمہ نکلتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں ابھی آپ 14 لاکھ مجھے دیں. اس کو کیا کہتے ہیں آپ؟ دینے کے لینے کے دینے پڑ گئے. ہم آئے تھے لینے کے لیے, الٹا یہاں مقروض ہو کے چلے گئے. خب جو بھی حساب کتاب اس کے ہاتھ میں نہ ہو, جس چیز کا حساب ہاتھ میں نہ ہوا وہاں پر آپ کو لینے کے دینے پڑ گئے. اگر کاروبار میں حساب کتاب نہ لگایا تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے, اگر دین میں بھی حساب و کتاب ہاتھ میں نہ ہوا تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے. اس لیے ہمیں آج لینے کے دینے پڑے ہوئے ہیں. کیا دینے کے؟ لینے کے دینے پڑے ہوئے ہیں. ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ امامت پہ دلیل دو, قرآن سے دلیل دو کہ رسول اللہ کے بعد, ختم نبوت کے بعد امامت کا آغاز ہوا, آیت بتاؤ. اب جتنا ڈھونڈتے ہیں آیت نہیں نکلتی, البتہ ماہرین نکال لیتے ہیں بعض چیزیں, ہے نا, آج کل ماہرین ہر چیز نکال لیتے ہیں, موبائل قرآن سے نکال لیتے ہیں, سائنس قرآن سے ساری نکال لیتے ہیں, کمپیوٹر قرآن سے نکال لیتے ہیں, ہر چیز نکال لیتے ہیں قرآن سے. امامت رسول اللہ کے بعد امامت کا آغاز ہوا, قرآن سے بتاؤ آغاز امامت رسول اللہ کے, ختم نبوت کے بعد خدا نے اعلان کیا, نبوت کا خاتمہ کر دیا, امامت کا آغاز کر دیا, بتاؤ. اب جتنا ڈھونڈتے ہیں نہیں ملتی, پھر کوئی آیا آگے پیچھے کرتے ہیں, جوڑتے ہیں, مروڑتے ہیں, توڑتے ہیں, وہ مانتا بھی نہیں ہے اگلا بندہ. ہم سے دلیل مانگی جا رہی ہے کہ ختم نبوت کے بعد آغاز امامت کی دلیل دو.
اگر ہم نے امامت قرآن سے پڑھی ہوتی تو بجائے دینے کے لیتے، دلیل مانگتے نہ دلیل دیتے، دلیل مانگتے کہ بھائی قرآن تو بیان کر رہا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے جب سے نبوت کا آغاز کیا ہے ساتھ امامت کا بھی آغاز کیا ہے، اللہ نے نبی بھی بنائے اور انبیاء کو امام بھی بنایا، چونکہ بشر کی ہدایت کے لیے امام ہونا ضروری ہے، امام کے بغیر انسان ہدایت نہیں پا سکتا۔ اب خداوند تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ختم نبوت کا تو اعلان کر دیا، آپ بتاؤ ختم امامت کا کہاں اعلان کیا؟ امامت و ولایت کا آغاز غدیر سے نہیں ہوا، غدیر امامت خاصہ ہے، غدیر ولایت خاصہ ہے، جس طرح نبوت کی دو قسمیں ہیں، نبوت عامہ اور نبوت خاصہ۔ نبوت عامہ یعنی تمام انبیاء کی نبوت پر ایمان رکھنا، اور نبوت خاصہ رسول خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر ایمان رکھنا۔ یہ نبوت خاصہ ہے۔ اسی طرح امامت قرآن نے دو طرح سے ذکر فرمائی ہے، امامت عامہ جو تمام انبیاء کے عہد میں امامت عامہ تھی اور ان کی امامت پہ ایمان رکھنا، ابراہیم کو امام ماننا، موسیٰ کو امام ماننا، عیسیٰ کو امام ماننا، ہر نبی کو اپنے عہد کا امام ماننا، یہ امامت عامہ ہے۔ اور رسول اللہ کے بعد اوصیاء رسول کو امام ماننا یہ امامت خاصہ ہے، یہ امامت خاصہ ہے۔ لیکن ہم چونکہ قرآن سے امامت نہیں پڑھتے، ممبر سے امامت سنتے ہیں، لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں، شاعرانہ امامت سنتے ہیں، امامت پہ فقط قصیدہ سنتے ہیں، امامت پہ فقط شاعری سنتے ہیں، لیکن بنیاد امامت قرآن سے نہیں سمجھتے۔ اگر قرآن سے آئے آ کر امامت کو سمجھیں تو قرآن نے امامت کو عہد کہا ہے، شاعر کی زبان میں امامت ذہنیت کا نام ہے، سخنور کی زبان میں امامت ذہنیت کا نام ہے، لیکن قرآن کی زبان میں امامت عہد کا نام ہے۔ جہاں پر خداوند تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی امامت کا ذکر فرمایا، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، جب ہم نے ابراہیم کو آزمائشوں میں ڈالا، امتحانوں میں ڈالا، اور سارے امتحان ابراہیم نے پورے کر دیے، قال انی جاعلک للناس اماما، خدا کا فرمان آیا ابراہیم ہم نے آپ کو لوگوں کا امام بنا دیا، قال ومن ذریتی، ابراہیم نے دعا کی، پروردگار یہی جو مجھے عطا کیا ہے جو عہد، ومن ذریتی، میری اولاد میں، میری نسل میں، میری آل میں بھی اس کو مقرر فرما۔ خدا نے کیا جواب دیا؟ لا ینال عہدی الظالمین، لا ینال عہد الظالمین، میرا عہد ظالمین تک نہیں پہنچ سکتا۔ لا ینال عہدی، بات کس کی ہو رہی تھی؟ بات یہ تھی کہ ابراہیم کو خدا نے امامت عطا کی، ابراہیم نے امامت کی آرزو اپنی ذریت کے لیے کی، خدا نے جواب کیا دیا؟ لا ینالو عہد الظالمین، اے ابراہیم سن لو، میرا عہد ظالمین تک نہیں جا سکتا، ظالم میرے عہد کے قابل نہیں ہو سکتا۔ اب یہ سادہ سی بات ہے، ہم اپنی زبان میں بھی اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں کہ اگر آپ کسی مومن کو، کسی شخص کو مسجد میں لے کے جانا چاہتے ہیں، مومن نہ کسی شخص کو کعبہ میں لے کے جانا چاہتے ہیں، وہ کہتا ہے یہ میرے دوست کو بھی لے جائیں، آپ میرے دوست کو بھی لے جائیں، جواب میں آپ یہ کہتے ہیں کہ غیر مسلم وہاں داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ جو جملہ آپ نے کہا کہ غیر مسلمان کعبہ میں داخل نہیں ہو سکتا، یعنی ایک حقیقت جو آپ نے اس کا اظہار نہیں کیا۔ کیوں نہیں اظہار کیا؟ چونکہ بہت واضح ہے، اظہار ضروری نہیں ہے، جو چیز بہت نمایاں ہو، بہت واضح ہو، اس کا اظہار نہیں کیا جاتا،
اس کا اظہار کرنا فصاحت کے خلاف ہے، بلاغت کے خلاف ہے. ظاہر کو ظاہر کرنا بلاغت نہیں، ظاہر خود ظاہر ہے. ظاہر کے بارے میں خاموشی اختیار کریں، جو ظاہر نہیں ہے اس کو اظہار کریں آپ. یہ فصاحت و بلاغت کے قوانین میں سے ہے. یہاں قرآن کی فصاحت ظاہر ہو رہی ہے. قرآن مجید نے فرمایا، جیسے یہ مثال میں اشارہ کیا آپ کی خدمت میں، کہ آپ نے کہا بھئی چلو آپ کو کعبے لے چلوں، اس نے کہا میرے دوست کو بھی لے جائیں. آپ نے کہا غیر مسلمان وہاں نہیں جا سکتا. یہ جو آپ نے کہا غیر مسلمان نہیں جا سکتا، یعنی کعبہ کا قانون یہ ہے کہ کعبہ میں فقط پاک جا سکتا ہے، کعبہ میں پاک جا سکتا ہے، طہارت شرط ہے. جو پاک نہ ہو وہ کعبہ میں داخل نہیں ہو سکتا. اور تیرا دوست پاک نہیں ہے، اس ایک جملے میں یہ جو آپ نے کہا کعبہ میں غیر مسلمان نہیں جا سکتا، اس میں آپ نے کئی حقیقتیں بیان کر دی خاموشی کے ساتھ. ایک یہ کہ کعبہ میں طہارت شرط ہے، دوسرا یہ کہ پاک مسلمان ہوتا ہے، غیر مسلمان پاک نہیں ہوتا. غیر مسلمان اگر کافر ہو، اب وہ اس بات میں نہ چلے جانا مجلس کے بعد کہ عیسائی کیا ہوتے ہیں، یہودی کیا ہوتے ہیں، اہل کتاب کیا ہوتے ہیں. میں مثال دے رہا ہوں، مثال تھوڑی دیر کے لیے ذہن میں لانی چاہیے، پھر فوراً اس کو باہر نکالنا چاہیے. جس طرح ٹی بیگ ہوتا ہے نا، چائے بناتے ہیں آپ، ٹی بیگ ڈالتے ہیں نا پیالی میں، ڈال کے تھوڑی دیر اس کو ہلا کے پھر اس کو باہر نکالیں، ورنہ چائے پینے کے قابل نہیں ہوگی. اس کو فوراً اٹھا کے باہر نکالیں تاکہ جو باقی ہے وہ پی لیں آپ. مثال ٹی بیگ کی طرح ہوتی ہے، ذہن میں جائے ضرور ورنہ چائے نہیں بنے گی، لیکن جا کے جب دیکھیں گے ہلا کے ذہن تیار ہو گیا، پھر فوراً اس کو نکال کے باہر رکھیں تاکہ چائے پینے کے قابل ہو جائے، مطلب سمجھنے کے قابل ہو جائے. اب بعضوں کو ٹی بیگ دیتے ہیں، وہ اس کے اندر ہی ڈال دیتے ہیں، پھر مجلس کے بعد آ کے کپ کے بارے میں سوال نہیں کرتے سر، ٹی بیگ کے بارے میں سوال کرتے. جب آپ نے کہا کہ کعبہ میں مسلمان جا سکتا ہے، اس ایک جملے میں آپ نے کئی حقیقتیں بیان کر دی، اظہار نہیں کیا، اظہار کیے بغیر بہت ساری چیزیں بیان کر دی. یعنی یہ کہا کہ کعبہ پاک ہے، کعبہ میں جانے کے لیے طہارت شرط ہے، تیرا دوست مسلمان نہیں ہے، تیرا دوست مسلمان نہیں ہے، پس کعبہ میں جانے کے قابل نہیں. یہ پورا بیان ہے جس کا اظہار نہیں کیا لیکن موجود تھا یہاں پر. آپ نے اظہار کر دیا بے زبانی کے عالم میں. قرآن مجید میں خداوند نے فرمایا اے ابراہیم، ہم نے آپ کو لوگوں کا امام بنا دیا. ابراہیم نے فرمایا میری ذریت و آل میں سے بھی بنا دیں. جواب دیا کہ ظالم اس عہد تک نہیں پہنچ سکتا. یعنی اظہار نہیں کیا لیکن سب کچھ بیان بھی کر دیا. کیا بیان کر دیا؟ کہ امامت میرا عہد ہے، امامت میرا عہد ہے، اور عہد خدا کے قابل ظالم نہیں ہوتا. اور تیری ذریت میں اگر کوئی ظالم آ گیا، بے شک تیری ذریت میں سے ہو، میرے عہد کے قابل نہیں ہو سکتا، میں اس کو امام نہیں بناؤں گا. یہ بھی نہیں کہا کہ بناؤں گا، یہ بھی نہیں کہا نہیں بناؤں گا، معیار بتا دیا، اور ضمناً یہ بھی بتا دیا کہ امامت میرا عہد ہے. اے ابراہیم، امامت میرا عہد ہے، میرے عہد کے قابل ظالم نہیں ہوا کرتے. بس قرآن کی نگاہ میں امامت عہد خدا ہے. عہد ابھی مانا کیا، اردو تلفظ کا عہد عہد، عربی تلفظ کے مطابق عہد ذمہ داری. خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے ابراہیم، یہ جو میں نے آپ کو امامت عطا کی، ذمہ داری عطا کی ہے، میں نے آپ کو ذمہ داری عطا کی ہے، یہ ذمہ داری ہے آپ کی. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میری ذریت میں بھی، فرمایا میرا عہد، میرے ذمے اور میری ذمہ داریاں، ظالم ان کے قابل نہیں ہوتے، الہی ذمہ داریوں کے قابل اے ابراہیم تیرے جیسے ہوتے ہیں، جو امتحانوں سے گزرے ہوئے ہوں، جنہوں نے امتحان پاس کیے ہوئے ہوں، جو اس قابل ہوں جن کو لوگوں کا امام بنایا جائے. قرآن میں امامت کو عہد کہا گیا، قرآن میں خود دین کو عہد کہا گیا. عہد یعنی ذمہ داری. روایت میں امام علیہ السلام سے روایت ہے، یہ رسول اللہ سے بھی ہے گویا، یہ روایت نبوی بھی ہے، یہ روایت
لا دین لمن لا عہد لہ, جس کا کوئی عہد نہیں ہے اس کا کوئی دین بھی نہیں, جس کا عہد نہیں ہے اس کا دین بھی نہیں ہے, وہ بے دین انسان ہے. عہد یعنی ذمہ داری. عہد کو اس طرح سے دین کے ساتھ رکھا گیا, دین کے اندر رکھا گیا کہ دین سراپا عہد ہی بن گیا. الدین عہد کلو, دین صرف عہد ہے وہ ذمہ داری, اور عہد ہی سراپا دین ہے. لہذا جس کا عہد نہیں ہے وہ دین بھی نہیں رکھتا. دین کے لیے عہد کی ضرورت ہے. عزیزان, آج سب سے بڑا المیہ امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, سب سے بڑا المیہ جو امت اسلامیہ کے ساتھ اور دین کے ساتھ اور اسلام کے ساتھ اور بالخصوص تشیع کے ساتھ پیش آیا, وہ یہ تھا کہ عہد سے دور ہو گیا. اسلام عہد سے ہٹ گیا, مسلمان عہد سے دور ہو گیا, عالم اسلام عالم دینی عہد سے دور ہو گیا. تشیع جو سراپا عہد تھا, مجسم عہد تھا, تشیع کو عہد سے ہٹا کر پیش کیا. یعنی خیالی اسلام, خیالی تشیع, خیالی امامت. قرآن کی امامت عہد خدا ہے, لیکن خیالی امامت ایک تصویر ذہنی ہے فقط, اس کو ذہن میں بٹھا لو. جس چیز کے اندر عہد نہیں ہے وہ دین نہیں ہے. یہ معیار ہے دین شناسی کا. مزاج اگر سمجھے ہم, مزاج دینی, دین کے دو طریقے ہیں سمجھنے کے. ایک یہ کہ ایک ایک روایت, ایک ایک آیت, ایک ایک کتاب, ایک ایک سطر پڑھتے جائیں اور پھر کہتے جائیں, انڈر لائن کرتے جائیں, یہ بھی دین ہے, یہ بھی دین ہے, یہ بھی دین ہے. ایک طریقہ یہ ہے کہ مزاج دین کا سمجھ جائیں, دین کا مزاج سمجھ جائیں, پھر اس کے بعد انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ دین کا مزاج ہے, یہ دین کی بات ہے یا نہیں, یہ دینی کام ہے یا نہیں, یہ دینی سوچ ہے یا نہیں, یہ دین کا عقیدہ ہے یا نہیں. مثلا ایک طریقہ شاعروں کو سمجھنے کا یہ کہ آپ ایک شعر پڑھیں, ساتھ پھر بتائیں کہ یہ شعر کس کا ہے, اظہار بتاتے جائیں. لیکن جو ادبیات میں, لٹریچر میں زیادہ محنت کرتے ہیں, وہ شاعروں کے مزاج کو سمجھ جاتے ہیں, ان کے تخیل کا مزاج. مثلا اگر مرزا غالب کا شعر ہے تو مزاج غالب کو سمجھتے ہیں, اگر میر تقی میر کا شعر ہے تو وہ مزاج میر تقی میر کو سمجھتے ہیں, اگر سعدی کا شعر ہے وہ مزاج سعدی سمجھتے ہیں, اگر وہ حافظ کا شعر ہے وہ مزاج حافظ کو سمجھتے ہیں. مزاج سے سمجھ جاتے ہیں یہ کس کا کلام ہے. بعض لوگ ہیں اقبال شناس ہیں, اقبال کے کلام کے مزاج کو سمجھتے ہیں. ہزار شعر اقبال کے نام پر بنا کر پیش کیے جائیں, انہیں پتہ چل جائے گا, کتاب دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اس لب و لہجے سے پتہ چل جائے گا یہ اقبال کا شعر ہے یا نہیں, یہ غالب کا شعر ہے یا نہیں. ان بزرگوں میں سے ایک شہید مطہری ہیں جو دین کا مزاج سمجھتے ہیں, مزاج دین سمجھتے ہیں. اتنا انسان دین کے اندر جائے, راسخ ہو جائے کہ دین کا مزاج ہاتھ میں آ جائے, پتہ چل جائے, پھر منبع دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی, انسان کو سمجھ میں آ جاتی ہے کہ یہ دین ہے یا دین نہیں ہے. آج چونکہ ہم دین کا مزاج نہیں سمجھتے, لہذا روایت کے عنوان سے, خواب کے عنوان سے, قصے کے عنوان سے, حکایت کے عنوان سے, جو کچھ ہمیں دین بنا کر پیش کیا جاتا ہے ہم مان لیتے ہیں, کیونکہ اس کے پیچھے کسی بزرگ کا قول نقل کر دیں, یہ فلاں بزرگ کہتے ہیں یہ دین ہے, جو بزرگ کہتے ہیں تو پھر ہوگا دین, فلاں انہوں نے خواب میں دیکھا کہ یہ دین ہے, اب خواب میں دیکھا تو ٹھیک ہی دیکھا ہوگا, پھر دین ہی ہوگا, یہ ہم بھی دین سمجھ کر مان لیتے ہیں. انہوں نے لکھا کہ یہ دین ہے, اگر انہوں نے لکھا ہے تو پھر ٹھیک ہی لکھا ہوگا, دین ہی ہوگا یہ. آج ہماری جو کیفیت ہے وہ یہ ہے کہ خوابیں سن کر دین بنا لیا, حکایتیں سن کر دین بنا لیا, قصے سن کر دین بنا لیا, واقعات سن کر دین بنا لیا, اور جھوٹی روایات بھی اگر پڑھی جائیں تو کہتے ہیں یہ بھی دین ہے, یہ روایت ہے, یہ نہیں پوچھتے کہ روایت صحیح ہے یا غلط ہے. شہید مطہری کیا فرماتے ہیں؟ شہید مطہری فرماتے ہیں کہ بعض چیزیں جو دین کے نام پر مشہور ہیں, اگر ان کے بارے میں جھوٹی روایت تو درکنار, اگر سچی روایت, صحیح روایت بھی لے آؤ, پھر بھی میں کہوں گا یہ دین نہیں ہے. سچی روایت سے مراد یعنی جس کی سند بالکل صحیح ہو. خود ائمہ معصومین نے فرمایا کہ ہماری طرف سے جو روایات تمہیں ملتی ہیں, تمہارے تک پہنچتی ہیں,
ان کو پہلے قرآن پر پرکھو. اگر قرآن کے مطابق ہیں یقین جان لو ہم نے کہا ہے, اگر قرآن کے مطابق نہیں تو یقین جان لو یہ ہماری روایات نہیں. ممکن ہے سند صحیح ہو, ان کی ممکن ہے راوی سارے درست ہو, ان کے سچے راوی ہوں, لیکن بات درست نہ ہو. اس کو مزاج کے ساتھ پرکھو, مزاج دین کے ساتھ. عزیزان, عہد اور تعہد مزاج دین کا حصہ ہے. ہر وہ چیز جس سے ذمہ داری بڑھتی ہے, جس سے ذمہ داری ثابت ہوتی ہے, وہ دین ہے. لیکن ہر وہ مطلب جس سے امت کے اوپر سے ذمہ داری اٹھائی جاتی ہے, فرد کو غیر ذمہ دار بنایا جاتا ہے, مسلمان کو غیر ذمہ دارانہ احساس دلایا جاتا ہے, یا ایک عالم اپنے اندر غیر ذمہ داری کا احساس کرتا ہے, اگر آیت قرآن بھی لے آئے سمجھ لو وہ دین نہیں ہے. چونکہ دین کا مزاج نہیں ہے اس کے اندر, دین کا مزاج ذمہ داری ہے. نہیں بنا سکتے غیر ذمہ دار امت کو آپ. وہ افکار گمراہانہ افکار ہیں جنہوں نے امت کے اوپر سے دوش سے ذمہ داریاں اٹھا لیں, جنہوں نے علماء کے اوپر سے ذمہ داریاں اٹھا لیں, جنہوں نے ہر طبقے کے اوپر سے ذمہ داریاں اٹھا لیں اور دین سے ان کو اجنبی کر دیا, دین سے بیگانہ کر دیا. جو ہی ذمہ داری اٹھانے کی بات آئے آپ سمجھ لو دین سے نکل گئے, دین سے بات الگ ہو گئی. دین عہد ہے, لا دین لمن لا عہد لہ, جس کا عہد نہیں ہے اس کا دین نہیں ہے. اس طرح سے ذمہ داری کو دین کی رگوں میں قرآن نے داخل کیا, اس طرح سے دین کی بنیادوں میں عہد کو رکھا اور ذمہ داری کو رکھا کہ پوری عمارت دینی عہد کی بنیاد کے اوپر بنا دی. جن دین کی صورتوں سے آج ہمارا سروکار ہے ان کے اندر سب سے بڑا المیہ یہ ہے امام راحل کے فرمان کے مطابق کہ دین سے عہد کو جدا کر لیا گیا, دین الگ کر لیا, عہد الگ کر دیا. بہت ساری چیزوں میں غلط جدائی ڈالی گئی, دنیا و آخرت میں غلط جدائی ڈالی گئی, دین و دنیا میں غلط جدائی ڈالی گئی, سیاست و دین میں غلط جدائی ڈالی گئی. ہر وہ چیزیں جن کو جوڑنے کا قرآن نے کہا تھا انہیں جدا کر دیا گیا, اور ہر وہ چیزیں جن کی جدائی کا کہا گیا انہیں جوڑ دیا گیا. قرآن میں دو موضوع ہیں بڑے خوبصورت, وہ دیواریں جو قرآن نے کھڑی کی اور دو چیزوں کو الگ کیا. افمن کان مومنن کمن کان فاسقہ, فرمایا مومن کبھی فاسق کی طرح نہیں ہو سکتا, ظلمت کبھی نور کی طرح نہیں ہو سکتی, بصیرت کبھی جہالت کی طرح نہیں ہو سکتی, ہدایت یافتہ کبھی گمراہ کی طرح نہیں ہو سکتا. یہ دیواریں تھیں جو قرآن نے کھڑی کی ہیں, اور کچھ دیواریں جو دوسروں نے بنائی ہوئی تھی قرآن نے گرائی ہیں کہ یہ دیواریں نہیں ہیں, یہ ایک ہے. آج ان دیواروں سے ہمارا پالا پڑا ہوا ہے. آج ہمارے سامنے دین اس طرح سے پیش کیا گیا کہ دنیا و آخرت الگ, دین و دنیا الگ, عقل و دین الگ, علم و دین الگ. علمی ادارے بنے ہوئے ہیں, یہ دنیاوی علمی ادارہ, یہ دینی علمی ادارہ ہے. علوم الگ ہو گئے, جدا ہو گئے, دین و آخرت الگ ہو گئے, دین و دنیا الگ ہو گئے, دین و سیاست الگ ہو گئے. ہر وہ چیز جسے خدا نے ایک کیا تھا اسے کاٹ کے دو کر دیا گیا, اور ہر وہ طبقہ جس کے درمیان فاصلہ کھڑا کیا جاتا دیوار بنا کر گرا کر اس کو ایک کر دیا. فاسق و مومن ایک کر دیے گئے, ظلم و جہالت ایک کر دیا گیا, نور و اندھیرا ایک کر دیا گیا, عالم وہ عالم جو متعہد عالم ہے یعنی ذمہ دار عالم, یعنی ذمہ دار. امام خمینی فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا المیہ امت کے ساتھ و اسلام کے ساتھ یہ پیش آیا کہ دین اس کو غیر متعہدانہ دین سمجھایا گیا, اس دین کی تبلیغ کی گئی جس کی بنیاد عہد کے اوپر نہیں تھی. وہ دین لوگوں نے بھی سن لیا, سن کر احساس ذمہ داری نہیں کیا, سمجھانے والے نے بھی احساس ذمہ داری نہیں کیا. غیر ذمہ دارانہ پیش کیا گیا, غیر ذمہ دارانہ قبول کیا گیا, غیر ذمہ دارانہ اس کے ساتھ رویہ اختیار کیا گیا. اس غیر ذمہ دارانہ رویے نے آج امت و دین کو یہاں تک پہنچا دیا. اس المیہ کی طرف توجہ کریں. ہمارے میں سے ہر ایک آدمی اپنے ملکی آلات پر کم از کم پریشان رہتا ہے. اگر ہم عالمی آلات میں نہ بھی دلچسپی رکھتے ہوں, کم از کم اپنے ملکی آلات میں ضرور تشویش ہے. ہر انسان کو تشویش ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, اور ہمارا ہوگا کیا, بنے گا کیا,
ہم جائیں گے کدھر؟ اس ملک کے ساتھ ہمارا کیا ہوگا؟ بعض اوقات کچھ لوگ بیٹھ کر محفل میں گفتگو بھی کرتے ہیں، اس کی جڑیں تلاش کرتے ہیں، اس کے اسباب تلاش کرتے ہیں، اور ان اسباب میں بعض اوقات بہت سطحی اور سرسری نتیجے لیتے ہیں کہ اس چیز یہ اس وجہ سے شروع ہوا، یہ اس وجہ سے شروع ہوا، کسی حکمران کی طرف نسبت دے دیا، یہ فلاں نے کیا، اگر وہ نہ ہوتا تو ہماری یہ حالت نہ ہوتی، پھر بھی یہی حالت ہوتی، اگر وہ حکمران نہ ہوتا، وہ ظالم نہ ہوتا، پھر بھی ہماری یہی حالت ہوتی، وہ جرنیل نہ ہوتا، پھر بھی ہماری یہی حالت ہوتی، کسی حادثے اور اتفاق کا نتیجہ نہیں، بلکہ یوں ہی ہونا چاہیے تھا۔ کیوں ایسے ہونا چاہیے تھا؟ اس لیے کہ بنیاد و اساس جہاں سے مطلب خراب ہے اور جہاں سے دن بدن بگاڑ بڑھتا ہی جا رہا ہے، وہ بگاڑ یہ ہے کہ دین تو ہے لیکن اپنی بنیاد پر نہیں ہے، اسلام تو ہے لیکن اپنی بنیاد پر نہیں ہے، عہد کے بغیر ہے، عہد کے بغیر ہے، ہم عہد کے بغیر اسلام کو قبول کیے ہوئے ہیں، ہم عہد کے بغیر تشیع کو لیے ہوئے ہیں، ہم عہد کے بغیر امامت کو لیے ہوئے ہیں، ہم عہد کے بغیر توحید کو سمجھے ہوئے ہیں، جس وجہ سے، اور یہ حالت کبھی اصلاح بھی نہیں ہو سکتی جب تک دین کو اس کی بنیاد کے اوپر نہ بیان کیا جائے اور سمجھا جائے، جب تک عہد کی بنیاد نہیں ملتی دین کو، کسی قوم کے حالات سدھرنے والے نہیں ہیں، نہ اس قوم کے نہ کسی اور قوم کے، اس عہد کی ضرورت ہے عزیزان، جو دین کی بنیاد بن کر ہر دین کی حقیقت کے نیچے موجود ہے، جس کے اوپر دار و مدار ہے سب کا۔ کربلا مارکہ تعہد ہے، میدان تعہد ہے، عہد و وفاداری کا میدان ہے۔ کربلا میں کون لے گیا، کون کس کو کہاں لے گیا؟ خطیبوں اور شاعروں کے بقول، لاچار حسینہ، مجبور حسینہ، محتاج حسینہ، یہ سخنوروں کا حسین ہے۔ سخنوروں کے حسین کو کون لے گیا؟ مجبور کر کے نظام یزیدی و بنو امیہ ہاتھ باندھ کے مجبور کر کے کربلا لے گئے۔ کربلا جانے تک حاضر نہیں تھے جانے پر، اور جگہ جگہ انہیں کہتے تھے مجھے کہیں جانے دو، میں انڈیا چلا جاتا ہوں، میں یمن چلا جاتا ہوں، میں کہیں اور نکل جاتا ہوں، لیکن کہیں بھی جا سکتا ہوں، کربلا نہیں جانا چاہتا۔ یہ سخنوروں کا حسین ہے جو کربلا جانا نہیں چاہ رہے، جسے مجبور کر کے، لاچار کر کے و مجبور و محتاج کر کے باندھ کے کربلا لے گئے، لیکن یہ سخنوروں کا حسین ہے، یہ وہ حسین نہیں جو وارث انبیاء ہے، یہ وہ حسین نہیں جو فرزند ابراہیم ہے، جو وارث ابراہیم ہے۔ وارث ابراہیم عہد کو کون لے کے گیا کربلا میں؟ وہی چیز حسین ابن علی کو کربلا لے کر گئی جو چیز ابراہیم کو آگ کے شعلوں میں لے کر گئی۔ ابراہیم کو کون سی چیز آگ کے شعلوں میں لے گئی؟ لاچار تھے ابراہیم، بیچارہ تھے ابراہیم، کیا چیز ابراہیم کو لے کر گئی؟ ابراہیم کو اپنا عہد لے کر گیا آگ کے شعلوں میں۔ عہد ابراہیم خدا کے ساتھ تھا کہ اے پروردگار، تیرے سامنے، تیری بارگاہ کے سامنے کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا، تیرے علاوہ کسی کے سامنے سر نہیں جھکاؤں گا، تیرے علاوہ کسی کی پرستش نہیں کروں گا اور نہیں کرنے دوں گا۔ یہ عہد تھا ابراہیم کا، یہ ذمہ داری تھی ابراہیم کی۔ ابراہیم جس زمانے میں تھے وہ بت پرستی کا زمانہ تھا، وہ بت گری کا زمانہ تھا۔ ابراہیم غیر ذمہ دار نبی نہیں تھے کہ جو بت قدے سے آنکھیں چرا کے، آنکھیں جھکا کے نکل جائے اور جا کر خدا کی بارگاہ میں اپنے سجدے کرے اور اپنی جنت کی فکر میں ہو۔ خدا کو وہ ابراہیم نہیں چاہیے تھا۔ کون سا ابراہیم چاہیے؟ وہ ابراہیم جو ذمہ دار ہے، جس کا ایک عہد ہے، جو اپنے عہد کو وفا کرنا جانتا ہے۔ ابراہیم نے اپنا عہد وفا کیا، اس کے نتیجے میں آگ کے شعلوں میں جانا پڑا۔ حسین کو کون کربلا لے گیا؟ عہد حسین،
عہد حسین ابن علی لے کر گیا مکہ کے اندر و مدینہ کے اندر، بہت سارے خیرخواہ اور ہمدرد سید الشہداء کے پاس آئے، بہت سارے بھائی اپنے آئے، زوجہ رسول جناب ام سلمہ سمجھا رہی تھی، محمد ابن حنفیہ جو اپنے بھائی ہیں وہ آئے، عمر ابن علی ابن ابی طالب سید الشہداء کے ایک اور بھائی، علی علیہ السلام کے ایک اور فرزند جن کا نام عمر تھا، یہ بھی مدینہ میں آئے سید الشہداء کو روکنے کے لیے، پھر مکہ میں گئے، تمام افراد برجستہ شخصیات اس وقت کے علماء اسلام و فقہاء اسلام وہ سب مل کر وفد بنا کر امام کی خدمت میں آئے اور آ کر کہنے لگے کہ آپ اس سفر پہ نہ جائیے، اس میں خطرہ ہے، کوفیوں پر اعتماد نہ کریں، شامی بہت خونخوار ہیں، بہت درندے ہیں، یہ عیناً الفاظ ہیں ان لوگوں کے، ہم بیچ بچاؤ کا راستہ نکال لیتے ہیں، ہم مذاکرات کرا دیتے ہیں، آپ بے شک بیعت نہ کریں لیکن بنو امیہ سے بھی کوئی سروکار نہ رکھیں، یزید کے بارے میں بھی کچھ نہ کہیں، چپ کر کے اپنی عبادت کریں، جس طرح ہم نے بھی بیعت نہیں کی، بہت سارے لوگ تھے جنہوں نے بیعت نہیں کی لیکن ان کو یزید نے قتل بھی نہیں کیا، اس وجہ سے قتل نہیں کیا، فرق کیا تھا کہ یزید نے خط لکھا، البتہ یزید نے خط لکھا چونکہ باپ اس کا کہہ گیا تھا، اس کا باپ کہہ گیا تھا کہ تیری حکومت کو خطرہ تین شخصیات سے ممکن ہے، ایک سے یقینی ہے، تین طرف سے خطرہ محتمل ہے لیکن ایک طرف سے خطرہ یقینی ہے اور وہ حسین ابن علی ہے، حسین ابن علی کو اپنے حال پہ نہیں چھوڑنا، اگر تو ایک دن بھی غافل رہا حسین ابن علی سے وہ تیری حکومت کا آخری دن ہوگا، کیوں؟ اس لیے کہ اگر تو حسین ابن علی سے غافل ہو گیا حسین تجھ سے غفلت نہیں برتے گا کبھی۔ عزیزان، امام خمینی رضوان اللہ علیہ بتاتے تھے تمام امت مسلمہ کو اور خصوصاً ایرانیوں کو اور مسئولین کو اور قیادت کو، ہمیشہ امام بتاتے تھے یہ فارمولا کہ جب بھی دیکھو، اگر خود تشخیص نہیں دے سکتے ہو تو دشمن کو دیکھو، دشمن کیا کر رہا، چونکہ دشمن جب زیرک ہو چالاک ہو تو وہ بھی تشخیص دے کے بتا دیتا ہے کہ اس وقت صورتحال کیا ہے، دشمن کو دیکھو کیا کر رہا، جس چیز پر دشمن زیادہ حساسیت رکھتا ہے اسی کا زیادہ دفاع کرو، امام فرماتے تھے دیکھ لینا، اگر خود سمجھ میں نہ آئے تو امریکہ دیکھ لینا کہ امریکہ کیا کر رہا ہے، کس کی حمایت کر رہا ہے، کس کی مخالفت کر رہا ہے، جس کی مخالفت زیادہ کر رہا ہو یقین جان لو کہ وہی بنیاد ہے، وہی اساس ہے، یہ فارمولا تاریخ بھر میں ثابت تھا۔ سید الشہداء کی پہچان، یہ ایک شہید کے جملے ہیں، خدا شہداء کربلا کے ساتھ ان کو معشور فرمائے، ان کا یہ فرمانا تھا کہ حسین کو دو قسم کے لوگوں نے پہچانا، دو شخصیتوں نے پہچانا، ایک انہوں نے پہچانا جنہوں نے ہمراہ ہو کر جان دے دی بارگاہ حسین میں، جنہیں چراغ بجھا کر کہتے تھے میرا ساتھ چھوڑ کے جا سکتے ہو لیکن نہیں گئے، اور ایک انہوں نے پہچانا جنہوں نے گھیر کے مار دیا، انہی دو نے پہچانا تھا حسین ابن علی، باقیوں نے نہیں پہچانا ابھی، چونکہ اگر دوست ہوا حامی ہوا وہ حسین کو چھوڑ کر نہیں جائے گا، حسین کے قدموں میں مر جائے گا، اور اگر دشمن ہوا تو حسین کو زندہ نہیں رہنے دے گا، کیونکہ اس کو بھی پتا ہے حسین کون ہے، وہ حسین کیا ہے، ہمارے لیے حسین کیا ہے، ہمارے لیے حسین فقط سید شباب اہل جنت ہیں، لیکن یزید کے لیے حسین کیا ہے، یزید کے باپ کی نظروں میں حسین کیا ہے، ہمیں حسین اچھے لگتے ہیں، کیوں اچھے لگتے ہیں، چونکہ جنت کی چابیاں ان کے پاس ہیں، لیکن امیر شام کو پتا ہے حسین سے خبردار غفلت نہیں برتنا، اسے پتا ہے یزید نے کیوں فقط حسین ابن علی پہ آ کر توجہ دی اور کہا کہ حسین ابن علی کا یا سر ہو یا بیعت ہو۔ عزیزان، ایک بہت بڑی حقیقت اس کے پیچھے کار فرما ہے، اور وہ یہ ہے، چونکہ یزید کو باپ نے بتایا ہوا تھا، یزید کا باپ بہت زیرک اور چالاک انسان تھا، غافل نادان نہیں تھا، ایک غیر مسلم مسیحی نے کتاب لکھی ہے لبنانی نے امیر شام کے سیاست کے متعلق، اس کے سیاسی صلاحیتوں کے متعلق، اس نے کہا کہ علی جیسے انسان کو مشکلات میں ڈالنا یہ کسی معمولی آدمی کا کام نہیں ہو سکتا،
یہ غیر معمولی صلاحیتیں چاہیے، غیر معمولی صلاحیتیں چاہیے، اور وہ صلاحیتیں اس کے اندر تھیں. کیا اس نے یہ کام؟ اس میں سے ایک، اس کی نگاہ کی باریکی دیکھیں، اس نے پورے اس وقت جہان اسلام پر نگاہ دوڑائی اور کیا کہا؟ کہا کہ مجھے اس پوری امت مسلمہ کے اندر، ویسے نمازی تو بہت ہیں، حاجی تو بہت ہیں، زائر تو بہت ہیں، روزے دار بہت ہیں، زکات دینے والے بہت ہیں، خمس دینے والے، نماز تہجد پڑھنے والے بہت ہیں، لیکن ان پوری امت میں مجھے حسین کے علاوہ کوئی ذمہ دار نظر نہیں آتا. ذمہ دار صرف حسین، عہد فقط حسین ابن علی کے پاس ہے، اور یہ عہد حسین ابن علی تھا جو حسین ابن علی کو مدینہ سے اٹھا کے کربلا لے آیا، اپنا عہد وفا کرنے کے لیے آیا. یہ دشمن کو پتا تھا کہ عہد فقط حسین ابن علی کے پاس ہے، وہ عہد کے اوپر پابند فقط حسین ابن علی ہیں، یہ باقی کیا ہیں؟ یہ باقی یہ جنت کے لالچی ہیں، یہ حوروں کے شہدائی ہیں. ان کا دین کی بنیاد حور ہے، ان کے دین کی بنیاد بہشت ہے، ان کے دین کی بنیاد ثواب ہے، ان کے دین کی بنیاد فقط ظاہر ہے. حسین ابن علی کے دین کی بنیاد عہد ہے، اللہ کے ساتھ عہد ہے. چراغ بجھا کر ان سے کہا کہ آپ چلے جو، کیوں نہیں گئے اٹھ کر؟ ان کی بہشت تو کنفرم ہو چکی تھی. امام نے فرمایا کہ میں بھی راضی، میرا خدا بھی راضی، لیکن نہیں گئے. کیوں نہیں گئے؟ چونکہ بہشت لینے نہیں آئے تھے، عہد وفا کرنے آئے تھے، عہد وفا کرنے آئے تھے. کربلا میدان تعہد ہے. کربلا کو بھی ہم حسین ابن علی سے سنیں. شاعروں کی کربلا سن لی ہم نے، دیکھ لی جو مضمون انہوں نے باندھے، حسین ابن علی سے آ کر دیکھیں. خدا شاہد ہے، اگر کربلا، وہ کربلا جو حسین ابن علی نے برپا کی، وہ کربلا اگر پیش کی جاتی، ایک سال کی آزاداری پاکستان کے تشیعوں کی ساری مشکلات حل کرنے کے لیے کافی ہے. ایک سال کی آزاداری. عہد نبھانا، اس لیے قرآن نے سراہا ہے مرد ہیں، کیونکہ عہد کرنا بھی مردانگی ہے اور عہد نبھانا بھی بڑی مردانگی ہے. کربلا میں سید الشہداء کے ساتھ مرد تھے جنہوں نے خوب عہد نبھایا، لیکن میں یہ کہوں گا کہ سید الشہداء کے ساتھ جو بیبیاں تھیں، انہوں نے اس طرح سے عہد نبھایا کہ مردوں کو بھی پیچھے چھوڑ. کون ہے تاریخ میں یہ نمونہ پیش کر سکے جو بنت علی کی طرح عہد رکھتا ہو؟ شہید مطہری فرماتے ہیں کہ شب عاشور سید الشہداء نے ثانیہ زہرا کو جب بتایا کہ کل آخری دن ہے، کل ہماری جدائی ہو جائے گی، بی بی سن کر بے ہوش ہوگی. امام ہوش میں لائے، بہن کو ہوش میں لائے، ہوش میں لا کر کچھ وصیتیں فرمائیں، کچھ باتیں کیں، جن کے بعد بنت علی میں جرت آ گئی، شجاعت آ گئی. شہید مطہری فرماتے ہیں پھر اس کے بعد منزلیں سخت سے سخت تر ہوتی گئی، اور جوں جوں منزل سختی کی طرف جا رہی تھی، زینب کی شجاعت میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا، دلیر سے دلیر تر ہوتی جا رہی تھی. جب مدینہ سے چلی تھی، اپنے بھائی کو آ کر کہا کہ بھیا میں بھی ساتھ چلوں گی، امام نے فرمایا اپنے شوہر عبداللہ سے اجازت لے کر آؤ. عبداللہ کے پاس گئی اور جا کر فرمانے لگی، عبداللہ مجھے معلوم ہے آپ میرے شوہر ہو، اگر آپ نے روک دیا میں نہیں جاؤں گی، لیکن یہ بھی سن لو، میں رک تو جاؤں گی لیکن حسین کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی.
کیسے ہو سکتا ہے بھیا کربلا چلا جائے زینب مدینے میں رہ جائے؟ کہا عبداللہ مجھے زندہ نہیں دیکھو گے. پھر نہ جانے حسین کے بغیر کیسے زندہ رہی. اس لیے زندہ رہی کربلا کے بعد کہ عہد حسینی عہد زینبی بننا تھا, بھائی کا عہد بہن نے نبھانا تھا. یہی وصیت سید الشہداء نے کی کہ بہن عصر عاشور تک تو میرا عہد ہے, عصر عاشور سے آگے اب آپ کا عہد ہے. پھر اتنی دلیر ہو گئی, پھر بے ہوش نہیں ہوئی, پھر صبح عاشور ہو گئی. صبح عاشور جو مناظر بی بی نے دیکھے, پھر بے ہوش نہیں ہوئی. اور پھر وہ وقت آ پہنچا تھا جس کا ذکر سن کر بے ہوش ہو گئی تھی. حسین نے آ کر کہا بہن وہ پرانا لباس جو میں نے مدینے میں دیا تھا وہ مجھے دے دے. سن کر رو پڑی لیکن بے ہوش نہیں ہوئی, اور پوچھنے لگی بھیا کیا وقت آخر آ پہنچا ہے؟ سید الشہداء نے فرمایا ہاں بہن آ پہنچا ہے, لباس نکال کے دے دیا. سید الشہداء نے بہن کے سامنے لے کر لباس کو جگہ جگہ سے پھاڑنا شروع کیا, چھوٹے چھوٹے سوراخ اس پوسیدہ پرانے لباس میں ڈالنا شروع کیا. پوچھتی ہے بھیا یہ تو پہلے ہی بڑا پرانا لباس ہے, اس کے اندر سوراخ کرنے کی کیا معنی ہے؟ توجہ فرمائیں, غیور امام کا جملہ سنیں. امام نے فرمایا بہن میرا بڑے کمینے دشمن سے پالا پڑا ہے, مجھے معلوم ہے میری شہادت کے بعد مجھے لوٹ لیا جائے گا, یہ خیمے لوٹ لیے جائیں گے, تبرکات اہل بیت لوٹ لیے جائیں گے, میری لاش ہی لوٹ لی جائے گی, یہ لعین میرا لباس لوٹ کے لے جائیں گے. اس لیے پرانا لباس پہن رہا ہوں, اس لیے اس کو جگہ جگہ سے پھاڑ رہا ہوں کہ شاید اسے پرانا سمجھ کر اور پھٹا ہوا سمجھ کر میرے تن پہ چھوڑ جائیں, چونکہ میں برداشت نہیں کر سکتا کہ پس شہادت بھی میرا تن عریان ہو جائے, میرا بدن عریان ہو جائے, میں عریانی برداشت نہیں کر سکتا. وہ لباس سید الشہداء نے پہنا, اس کے اوپر معمولی لباس پہنا, اوپر جنگ کا لباس پہنا, اور پہن کر کھڑے ہو کر فرماتے ہیں زینب بیبیوں کو بلا لو میں خدا حافظ کر لو. بیبیاں آ گئیں, سید الشہداء نے بیبیوں سے ودا ہونا چاہا, ہر بیبی آگے بڑھ کر حسین کے قریب ہو کر بوسے لے رہی ہے, بھیا کو ودا کر رہی ہے, کوئی بابا کو ودا کر رہی ہے. ہر بیبی ودا کرنے کا اپنا انداز ہے. ایک بیوی پاؤں سے لپٹ کر فریادیں کر کے کہتی ہے بابا میں دیکھ رہی ہوں صبح سے جو گیا واپس نہیں آیا, بابا آپ جائیں گے میں یتیم ہو جاؤں گی. ایک بیوی بڑھ کر سید الشہداء کے ہاتھوں کا بوسہ لیتی ہے, لیکن جناب زینب اولیاء بار بار آگے بڑھ کر بھیا کی گردن کا بوسہ لیتی ہے, اور ہر دفعہ فرماتی ہے بھیا یہ مزارا کا بوسہ ہے, بھیا یہ بابا علی کا بوسہ ہے, بھیا یہ نانا محمد کا بوسہ ہے, یہ بھائی حسن کا بوسہ ہے. سید الشہداء بیبیوں سے رخصت ہوتے ہیں اور آ کر اب سوار ہونے کا وقت آتا ہے. جب گھوڑے پہ سوار ہونا چاہتے ہیں دائیں بائیں دیکھتے ہیں کوئی سوار کرنے والا نہیں, غربت کا عجیب عالم ہے, سید الشہداء کو سوار کرنے والا نہیں. وہ وقت یاد آ گیا جب امام گھوڑے پہ سوار ہوتے علی اکبر آگے آ جاتے, عباس آگے آ جاتے, کوئی لگام تھام لیتا, کوئی رکاب پکڑ لیتا, اپنے مولا کو سوار کرتے. لیکن آج غریب مثل المودور تنہا تنہا سوقت آخر سوار ہونا چاہ رہے ہیں, کوئی سوار کرنے والا نہیں. مولا گھوڑے پر سوار ہو جاتے ہیں, سوار ہو کر گھوڑے کو ایڑ لگاتے ہیں,
گھوڑا قدم نہیں اٹھاتا. امام کیا فرماتے ہیں؟ تو بڑا با وفا حیوان ہے, تو صبح سے میرے ساتھ مقتل میں جا رہا ہے, لاشیں اٹھا کے لا رہا ہے, تو پیاسا بھی ہے, تو بھوکا بھی ہے, بس آخری دفعہ حسین کو لے جا, میں واپس نہیں لوٹوں گا, میں واپس نہیں آؤں گا. گھوڑا قدم نہیں اٹھاتا. امام نے گھوڑے کی نگاہوں کو دیکھا, پھر اس کے بعد حسین سے زین چھوٹ گئی, زمین پر آ گئے. وہ منظر جو خدا کسی باپ کو نہ دکھائے, وہ منظر کیا تھا؟ حسین نے دیکھا چھوٹی بچی گھوڑے کی ٹانگوں سے لپٹی ہوئی فریادیں کر رہی ہے, میرے بابا کے گھوڑے میرے بابا کو لے کر نہ جانا, میں صبح سے دیکھ رہی ہوں جو گیا واپس نہیں آیا. اگر لے کر جاتے ہو میرے بابا کو گرم زمین پر اتارنا, میرا بابا پیاسا ہے, پہلے ذرا نہر فرات میں لے جانا, میرے بابا کو پانی پلانا. حسین گھوڑے سے اترے, بی بی کو اٹھا کر گلے لگایا اور کیا فرماتے ہیں؟ میری بیٹی اگر تو یوں ہی دکھیا بہن کرتی رہی, تو اس طرح سے روتی رہی, تیرے بابا میدان نہیں جا سکے گا, مزارہ منتظر ہے, نانا منتظر ہے, بابا علی منتظر ہے. بچی کو لے کر بہن کے حوالے کیا اور کیا فرمایا؟ میری بہن, میری بچی کا جب سونے کا وقت آ جائے اپنے سینے پہ سلا لینا, میری بچی کو رونے نہ دینا, ابھی اس کے رونے کا وقت نہیں آیا. جب تک حسین زندہ ہے میری بیٹی رونے نہ پائے. بہن کے حوالے کر کے سید الشہداء گھوڑے پہ بیٹھے, گھوڑے کو ایڑ لگا کر چند قدم جو مقتل کی طرف جاتے ہیں, جناب زینب اولیاء خیمے سے باہر آتی ہیں, چند قدم گھوڑے کے ساتھ چلتی ہیں. سید الشہداء نے جب محسوس کیا بہن خیمے سے باہر آ گئی, واپس مڑ کر دیکھ کر کیا فرمایا؟ زینب جب تک میں زندہ ہوں خبردار خیمے سے باہر نہیں آنا, میری بہن خیمے میں چلی جاؤ. جب جناب زینب کیا فرماتی ہے؟ جب سید الشہداء الوداع کر کے سلام آخر کر کے اپنی بہنوں سے رخصت الوداع کر کے جب روانہ ہونے لگے, جناب زینب اولیاء فرماتی ہے مالن محلا یا ابن زہرا, ارے فاطمہ کے بیٹے ذرا آرام آرام سے جاؤ, ذرا دھیرے دھیرے جاؤ, یہ حسین صورت ہمیں دکھلاتے جاؤ, پھر اس کے بعد ہم یہ صورت نہیں دیکھ. لعنت اللہ علی الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. اللہم بحق اسمک العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم, یا اللہ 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 یا اللہ. پروردگارا بحق محمد و آل محمد ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مومنین کے اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما, جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما, جو مریض ہیں علیل ہیں انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما. پروردگار آپ بحق محمد و آل محمد جو ملتمے سے دعائیں ہیں ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما, جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما, جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں بحق محمد و آل محمد ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما, جو مکروز ہیں ان کے خزائن غیبیہ سے ان کے قرض ادا فرما, جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما, جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما, جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو ارشار و بلیہ سے محفوظ فرما, جو کسی امتحان میں مشغول ہیں پروردگار ان کو تمام امتحانوں میں سرفرو فرما, جو مسافر ہیں انہیں خیر و عافیت کے ساتھ اپنے گھروں میں واپس پلٹا, جو بے گناہ اسیر ہیں انہیں عزت کے ساتھ رہائی عطا فرما. پروردگار امت مسلمہ کے اندر اتحاد و اتفاق برقرار فرما, امت کے اندر تفرقہ اور نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما, امت مسلمہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما, ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما, امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما,
پروردگارہ بحق محمد و آل محمد ملت مظلوم فلسطین کی مدد فرما، مظلومین غزہ کو نجات عطا فرما، مظلومین عراق کی حمایت فرما، مظلومین کشمیر کو آزادی عطا فرما، مظلومین افغانستان کی حمایت فرما، حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، ملک کے اندر دہشت گردی اور ناامنی پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما، ان کی سرپرستی کرنے والوں کو رسوا فرما، عزاداران سید الشہداء علیہ السلام جہاں کہیں بھی اپنے سایہ حفظ و امان میں محفوظ فرما، دشمنان آزاداری کو نیست و نابود فرما، اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کو جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے انہیں کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے، مومن و مومنات کے لیے، بالخصوص شہداء کے لیے، وبالخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ، بسم اللہ الرحمن